बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम देखो सोचो, और आज हमारे मेहमान हैं पाकिस्तान एसोसिएशन फॉर ईस्टर्न मेडिसिन पंजाब की मजलिस आमला के रुकन जनाब हकीम अब्दुर्रहीम हाशमी साहब। ये बहावलपुर में ख़ानदानी दवाखाना के नाम से अपना एक दवाखाना भी चलाते हैं। ये इन दिनों इनकी तंजीम की एक जो है कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए यहाँ तशरीफ़ लाए हुए थे, तो इस मौका पर हमने मुनासिब जाना कि हकीम साहब के साथ जो है मुलाकात की जाए और उनसे जो है ईस्टर्न मेडिसिन के हवाले से, तिब्बे यूनानी के हवाले से कुछ गुफ्तगू की जाए। और मैं इनसे गुजारिश करूँगा कि ये हमें ईस्टर्न मेडिसिन के हवाले से जो है अपने ख़यालात से नवाजें और हमारे क़ारीन को बताएं कि आज जो एक महंगाई का दौर है जिसके अंदर हम देख रहे हैं कि जो एलोपैथिक अद्वियात हैं और एलोपैथिक तरीक़ा इलाज जो है मजमूई तौर पर जो है एक आम आदमी के बस से बिल्कुल ही बाहर हो चुका है। तो इन हालात के अंदर जो है ईस्टर्न मेडिसिन जो है आम आदमी की किस तरह से मदद करती है और आम आदमी जो है ईस्टर्न मेडिसिन से कैसे फ़ायदा उठा सकता है। जी हकीम, शुक्रिया जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने हमें मौका दिया कि अपना नुक्ता नज़र आपके सामने और अवाम उन्नास के सामने रख सके। तिब्बे यूनानी कोई नया तरीका इलाज नहीं है और WHO तो अब कह रहा है कि मुतबादिल तरीका इलाज को दुनिया के तमाम ममालिक में पजीराई मिलनी चाहिए और सेहत आमा के जो मसाइल हैं उनको हल करने के लिए किसी भी एक तरीका इलाज पर इक्तफ़ा नहीं किया जा सकता। तो जब हम बात करते हैं सेहत आमा की, लोगों की आम सेहत की, बीमारियों से निजात की, सेहत की बहाली की, तो उसमें एक बात याद रखें कि ये सिर्फ़ हुकूमतों का काम नहीं है। फ़र्द से लेकर घर के सरबराह तक और फिर इदारों के सरबराह तक और ऐसे लोग जो हेल्थ की पॉलिसी बनाते हैं उनके लिए ज़रूरी है कि वो ग्राउंड रियलिटी को मद्देनज़र रखें। तिब्बी तरीका इलाज कोई नया तरीका इलाज नहीं है, बल्कि तमाम तरीका इलाज जो इस वक्त दुनिया में राइज है वो इन सब की माँ है, यानी सबसे पुराना तिब्बी तरीका इलाज है। और फिर तिब्बे मशरिक जिसको हम कहते हैं ईस्टर्न मेडिसिन, इसकी एक बरक़ात ये भी है कि ये मशरक़ी रिवायात हमारे इलाकाई जड़ी बूटियों और तिब्बे इस्लामी जिसे आप तिब्बे नबवी का भी नाम देते हैं उसकी रहमतें भी अपने दामन में समेटे हुए हैं। अल्लाह के नबी ने भी जो अद्वियात अपने मरीज़ों को, उस वक़्त के लोगों को जो बीमार होते थे, जो बताई थी, वो कुदरती जड़ी बूटियाँ और उस इलाके की जड़ी बूटियों से दवाइयाँ तैयार की जाती थी और वो बताई जाती थी। तिब्बे यूनानी का एक सबसे आसान मामला जो है मरीज़ के लिए वो ये है कि अद्वियात की दस्तयाबी जो है वो आपके अपने मुल्क में और अपने इलाके में है, वो वहीं पैदा होती है और वो आपके मिजाज से हम आहंग हैं, फितरत के करीब तरीन हैं। और दूसरा, मैं अक्सर अपने जो सामीन क़ारीन मुख्तलिफ़ प्रोग्राम में लोगों से बात होती है, पाकिस्तान एसोसिएशन ईस्टर्न मेडिसिन का जो फोरम है, हकीम सईद रहमतुल्लाह अलैह ने एक कोशिश की। पहले शाम हमदर्द हम मनाया करते थे, उसके बाद हमदर्द के हवाले से जो प्रोग्राम पूरे मुल्क में होते हैं, सेहत के हवाले से लोगों को आगाही देना और तीनों तरीका इलाज। इत्तेहाद सलासा की हकीम साहब बात करते रहे कि तबीब, साइंटिस्ट और डॉक्टर ये एक फोरम पे आ जाएं और सेहत के मसाइल को लोगों के आसान तरीके से हल करें। तो मैं गुजारिश करूँगा कि जहाँ अद्वियात का ताल्लुक़ है ये तो काम खालिसतन प्रोफेशनल है, मुआलिजीन का है, लेकिन अवाम इसमें क्या कर सकते हैं, असातिज़ा इसमें क्या कर सकते हैं, पढ़े लिखे लोग क्या कर सकते हैं, वो ये है कि नॉन कम्युनिकेबल डिज़ीज़ जो है, ऐसे अमराज जो किसी यानी कि बैक्टीरिया से नहीं फैलते, फंगस से नहीं फैलते, वायरस से नहीं फैलते, बल्कि आपके लाइफस्टाइल की वजह से फैल रहे हैं। कम अज़ कम अगर आप उसी पर ही लोगों को तालीम दे दें, अपने घर वालों को तालीम दे दें, अपने स्टूडेंट्स को तालीम दे दें, तो मैं समझता हूँ कि काफ़ी हद तक सेहत के मसाइल हल हो सकते हैं। जैसे अब हमने कोरोना के दौरान भी काफ़ी जो है गवर्नमेंट ने बहरहाल कोशिशें की, मीडिया ने कोशिशें की कि लोगों को एक जो है एजुकेट किया गया कि इस मसले से कैसे निपटना है। तो हमने देखा कि जहाँ जहाँ जिन जिन ममालिक में भी इसके ऊपर अमल हुआ है वहाँ पे असरात आए हैं। देखिए जी, हिफ्ज़ान सेहत के हवाले से जितनी भी तजावीज़ हैं
وہ جب آپ اس کو سلیبس کا حصہ بنائیں گے اور اپنی ترجیحات میں رکھیں گے کہ ہم نے اپنے بچوں کو بتانا ہے، اور اسلام تو بتاتا ہے آپ کو کہ علم حاصل کرنا جو ہے وہ فرض ہے. جب آپ اپنے بچے کو ہائیجینک طریقے سکھائیں گے، حفظان صحت کے اصول اس کو سکھائیں گے کہ بیٹا آپ نے کھانا اس طرح کھانا ہے، فریش کھانا ہے، آپ سادہ غذا پہ اکتفا کریں گے، بے وقت کھانا نہیں کھائیں گے، وقت پہ سوئیں گے، صفائی ستھرائی کا خیال رکھیں گے. اسی طرح جب حفظان صحت کے اصولوں کو صرف ہم اپنا لیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ کافی حد تک صحت کے مسائل کو حل کیا جا سکتا ہے. اور پھر جیسے ہمارا یہ سیمینار تھا شوگر کے مرض کے اوپر، تو اس میں جو ہمارے ماہرین تھے طب کے حوالے سے، انہوں نے جو تجاویز لوگوں کے سامنے رکھیں، اس میں بھی یہی بات ہم نے دہرائی کہ ٹائپ 2 کی جو ذیابیطس ہے، شوگر، اس میں زیادہ تر جو شوگر کے مریض ہیں 80% تو ٹائپ 2 کے پیشنٹ ہیں، اور ٹائپ 2 کے جو پیشنٹ ہیں ان کے علاج کے لیے ضروری ہے کہ صرف ادویات پر اکتفا نہ کیا جائے، بلکہ ان کے لائف سٹائل کو چینج کیا جائے، وہ نیچر کے قریب آئیں، سادہ غذا کھائیں. الحمدللہ ہمارا ملک ایک زرعی ملک ہے، آپ تازہ غذا کھائیں، سبزیاں کھائیں، پھل کھائیں، گوشت کھائیں، لیکن بیکری آئٹم، بسی ہوئی غذائیں، سڑی ہوئی غذائیں، گلی ہوئی غذائیں، ان کو آپ اپنے ڈبے میں بند غذائیں، اور پھر ایسے کہ جن کے اوپر کوئی چیز مینشن نہیں ہے، نہ ان کی تاریخ تیاری کا پتہ ہے، نہ ان کی ایکسپائری کا پتہ ہے، نہ بنانے والے کا پتہ ہے. اور پھر گلی محلوں میں یہ جو پیزا، شوارما اور اس طرح کی جو چیزیں بن رہی ہیں جن کے اوپر چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے، غیر معیاری دودھ ہے، دہی ہے، تو اس میں جو ادارے ہیں ان کو بھی اپنی ذمہ داری کو پورا کرنا ہوگا، اور جو معاشرے کے ہم شہری ہیں انفرادی طور پر بھی ہمیں اداروں کی مدد کرنا ہے. ہمیں نشاندہی کرنی ہے کہ کہاں غلط کام ہو رہا ہے. اچھا حکیم صاحب یہ بتائیں کہ حکمت کے بارے میں جو ہے نا، حکیموں کے بارے میں لوگوں کا ایک عام تاثر یہ ہوتا ہے کہ بھئی ان کے پاس کوئی ایک دو جو ہے نا مخصوص بیماریوں کا علاج ہے اور بس یہ اسی کے ارد گرد گھومتے رہتے ہیں، جبکہ میرا خیال ہے کہ حکمت جو ہے وہ تو یعنی یہ جو طب مشرق ہے یا طب یونانی ہے، اس کے اندر تو میرا خیال جب یعنی کہ یہ سب سے قدیم ہونے کے باعث انسان کے ساتھ بیماریاں تو شروع سے لگی ہوئی ہیں، تو اس کے ہر قسم کا علاج تو طب یونانی میں لوگ کرتے تھے، لیکن آج یہ تاثر کیوں ہے، اور کیا واقعی یہ تاثر اس وقت درست ہے کہ جی صاحب یہ تاثر بہت عام ہے اور یہ بالکل غلط ہے. یہ چند نام نہاد طبی ادارے اور نام نہاد جو ایسے عطائی لوگ جو پریکٹس کرتے ہیں لاری اڈوں کے قریب اور مختلف ایسی جگہوں پر، اور وہ کمرشلزم کی بنیاد پر طب یونانی کو اپنائے ہوئے ہیں، وہ لوگ چند ادویات کی پبلسٹی کر کے اور چند امراض کو ہائی لائٹ کر کے لوگوں کو اپنی طرف راغب کرتے ہیں، جبکہ طب یونانی آپ کی صحت کے حوالے سے تمام مسائل کو ڈسکس کرتا ہے، ہمیں پیکج پیش کرتے ہیں الحمدللہ، اور ایک اچھا فزیشین آپ کو یہ بتائیں کہ دیکھیں جو ہے جو ہمارا ایلوپیتھک طریقہ علاج ہے، یعنی جدید میڈیسن جو ہے، اس کے اندر ایک بات تو ماننی پڑے گی کہ انہوں نے تشخیص کے نظام کو کافی ایک ایڈوانسمنٹ کر لی ہے. اس کے اندر جو ہے مشینوں کے ذریعے سے، مختلف آلات کے ذریعے سے جو ہے وہ تشخیص ہو جاتی ہے لوگوں کی، ٹھیک ہے جی. پھر ان کی جو میڈیکیشن ہے اس تشخیص کے نتیجے میں وہ اصل میں کافی مہنگی بھی ہوتی ہے اور پھر اس کے مضر اثرات بھی ہوتے ہیں. تو کیا یہ ممکن ہے کہ ایک آدمی جو ہے جو اپنی تشخیص تو اس ایلوپیتھک طریقہ کار کے مطابق بتائے، یعنی کہ کروائے، لیکن اس تشخیص کی روشنی میں آپ کے پاس سے اگر وہ ادویات لے، یعنی ایلوپیتھ طب یونانی کی اور طب اسلامی کی دوائیں کھائے، تو کیا اس کے اثرات جو ہیں اس پر مثبت اثرات ہیں؟ ایسا کوئی تجربہ علم جو ہے، میں گزارش کروں کہ علم جو ہے وہ کسی کی میراث نہیں ہے، اسی پر کسی کی اجارہ داری نہیں ہے. میڈیکل سائنس میں جو ترقی ہے اس میں کبھی جمود نہیں رہا. تو حضرت آدم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر آج تک لوگ بیمار ہوتے آئے ہیں، اور اس وقت کے لوگ، ان کے معالجین مختلف ان کا علاج بھی کرتے آئے ہیں. اور اس میں ترقی جس طرح انسانی معاشرے میں باقی شعبوں میں ترقی آئی ہے،
تو طب کے میدان میں بھی میڈیکل سائنس نے بڑی ترقی کی ہے الحمدللہ، اور اس میں جو ٹیسٹ ہیں یا دوسرے جو ایگزامینیشن کے طریقے ہیں ان کو معالجین کو اڈاپٹ کرنا چاہیے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اب کیونکہ سوشل میڈیا کا دور ہے، پوری دنیا آپ کی میز پر موجود ہے، تو ہمارے بھی جو مریض ہیں جو پوری دنیا میں موجود ہیں اور ہمارے دواخانے پہ نہیں آ سکتے، تو وہ اپنے ملک میں بیٹھ کر ہمیں واٹس ایپ کے ذریعے اپنی رپورٹس بھیجتے ہیں، ہم ان کو دیکھتے ہیں اور اس کے بعد ان کے لیے ادویات تجویز کر دیتے ہیں۔ ہاں جی بالکل کرتے ہیں، اور ان کو دوائی ایسی تجویز کر دیتے ہیں جو ان کے ملک میں دستیاب ہو، اور اگر ضروری ہو تو ہم بنا کے پاکستان سے بھیج دیتے ہیں ان کو۔ تو ایسا نہیں ہے کہ میڈیکل سائنس میں جو ترقی ہو رہی ہے اس کو اختیار کرنا کوئی غلط بات نہیں ہے، اس کو اختیار کرنا چاہیے، اس سے استفادہ حاصل کرنا چاہیے۔ اصل مقصد تو یہ ہے کہ مریض جو ہے اس کو آپ فیسیلیٹیٹ کر پائیں، اس کو سہولت دیں اور آسانی کے ساتھ مرض میں نجات کا آپ باعث بنیں۔ بہت بہت شکریہ حکیم عبدالرحیم ہاشمی صاحب۔ ناظرین اسی کے ساتھ عبدالرزاق چشتی کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔